अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है कप्तान की जानिब से आज GHQ को एक बड़ा पैगाम दिया गया है और आज ही बुशरा बीबी की और इनाम खान जो कि बनी गाला के निगरान थे उनकी एक ऑडियो लीक हुई और अब उस ऑडियो को असली करार दे दिया है निगरान बनी गाला इनाम खान ने। तो ये एक बड़ी बगावत है या एक बड़ी साजिश है, इस हवाले से भी हमने बात करनी है। नून लीग के तर्जमान, मरियम नवाज के तर्जमान और नून लीग को खुश करने के लिए बड़े बड़े झूठ बोलने वाले एंकर मुबशर लुकमान को किस तरह से नून लीग ने आज निशाने इबरत बनाया है और एक केस के अंदर उनको 2 साल कैद की सजा हुई है, भारी जुर्माना भी हुआ है। उस हवाले से भी हम बात करेंगे। और फिर एक बड़ी अहम खबर, पीपल्स पार्टी की आज एक बड़ी विकेट गिरी है। बड़ी नहीं बल्कि मैं इसको सबसे बड़ी विकेट कहूंगा कि पीपल्स पार्टी का नजरियाती, पीपल्स पार्टी का एक बड़ा लीडर बिलावल भुट्टो और जरदारी को इस वक्त छोड़ चुका है। इस हवाले से भी हम बात करेंगे। सबसे पहले तो कप्तान ने आज बड़ी खुल के बात की बाजवा साहब के हवाले से। कप्तान ने कहा मेरे हाथ बंधे हुए थे, मुझे काम करने की इजाजत नहीं थी। बाजवा साहब सब कुछ कंट्रोल करते थे, जिसको चाहते थे NRO देते थे, मेरे हाथ में कुछ भी नहीं था। अब बाजवा साहब सारा मुल्क चला रहे थे, मैं बेबस था, मैं क्या करता। सारे के सारे इख्तियारात ही बाजवा साहब इस्तेमाल कर रहे थे और हम बोलते थे तो हुकूमत गिरा दी गई, यानी हम बोले तो धमकी दी जाती थी कि आप नहीं रहेंगे। और फिर उन्होंने GHQ से ये अपील की और GHQ को ये पैगाम दिया कि आप जो है ना, आप अगर दावा कर रहे हैं कि आप न्यूट्रल हैं तो सही मानों में आप न्यूट्रल हो जाएं। और कप्तान ने कहा था कि अभी तो मैं सुन लेता हूं वज़ीर आज़म हाउस में बैठ के। और ज़ाहिर है उस वक्त भी वो बाजवा साहब से ही मुखातब थे, जब मैं सड़कों पे निकल आया ना मैं बहुत ख़तरनाक हो जाऊंगा। अब ये भी बड़ा अलमिया है कि खान साहब आज हुकूमत से निकलने के 8 महीने बाद कह रहे हैं कि सब कुछ बाजवा कंट्रोल करते थे। बाजवा साहब के हाथ में थी नैब, बाजवा साहब दबाने के लिए लोगों को अंदर रखते थे और दबाने के बाद लोगों को अपनी मर्जी से बाहर निकाल लाते थे, जेलों से और नैब की हिरासत से। ये खान साहब जैसे लीडर को बातें जेब नहीं देती। शहबाज शरीफ जैसे लोग भी यही बात करेंगे हुकूमत जाने के बाद कि हमारे हाथ में तो था ही कुछ नहीं, हम तो कंट्रोल्ड थे। अभी भी वो हीले बहानों से जब उनको कहा जाता है कि आप फारिग हैं तो इस तरह की बातें करते हैं कि हमने तो रियासत की खातिर कुर्बानी दी, हम तो रियासत के लिए हम तो राज उगल देंगे और हम तो कंट्रोल्ड हैं, हमारे हाथ में तो है ही कुछ नहीं। सारी वो एस्टैब्लिशमेंट पे डाल देते हैं। और कप्तान ने भी आज उसी तरह की बात की है। ये बात ठीक, इस मुल्क में ऐसा ही होता हुआ है, इक़्तिदार एस्टैब्लिशमेंट के पास ही होता है, एस्टैब्लिशमेंट ही कंट्रोल करती है। लेकिन ये क्या, जब हुकूमत में आप होते हैं, जब आप कंप्रोमाइज्ड हो रहे होते हैं, जब आपको रिमोट कंट्रोल की तरह इस्तेमाल किया जा रहा होता है, तो खान जैसा बड़े कद का लीडर लात मारता इक़्तिदार को और कहता तुसी खुद ही चलाओ। अगर तुसी मैनू कंट्रोल कर रहे हो तो हुण खुद ही चलाओ ना, चला सकते हैं तो चलाएं, मुझे क्यों बदनाम कर रहे हैं। आ जाए खुद मार्शल लगा दे, खुल के आए, खुल के खेलें। लेकिन ये बातें करना, ये मैं समझता हूं, देखिए खान ने ये बहादुरी का मुजाहरा तो किया है कि बातें कौम के सामने रखी हैं, उसके साथ साथ ये बुज़दिली भी है कि आप इतना अरसा इस तरह से बाजवा साहब के ज़ेरे अताब रहे, वो मुल्क चला रहे थे और खुद को वो फिर इतने बड़े दावे भी कर रहे थे कि हम जी न्यूट्रल हैं, हम तो एपॉलिटिकल हैं, हमारा तो सियासत के अंदर कोई रोल नहीं है। यानी वो यहाँ पे दावे कर रहे हैं कि हम एपॉलिटिकल हैं। खान कहता है कि एपॉलिटिकल नहीं है, ये कंट्रोल कर रहे थे। तो खान साहब ने बड़ी देर की है, पहले बोलना चाहिए था। इस मुल्क के अंदर बदकिस्मती यही है कि कंट्रोल वो कर रहे होते हैं और उस वक्त सबसे अच्छा होता है, एक पेज होता है और कहा जाता है ये जमहूरियत के लिए सबसे अच्छा फौजी जनरल साबित होगा, और बाद में कहा जाता है कंट्रोल कर रहा था। तो ये खान साहब ने आज एस्टैब्लिशमेंट को बहरहाल पैगाम दे दिया कि आप सही मानों में न्यूट्रल हो जाएं। बुशरा बीबी की एक ऑडियो आज तकरीबन 6 बजे के करीब वायरल हुई और उसकी जो है अब तस्दीक हो गई है। वो जिस शख्स से बात हो रही थी, निगरान बनी गाला इनाम खान, और उसने ये तस्दीक कर दिया कि वाकई ये तस्वीरों का मामला था, तस्वीरें खींचने का मामला था। और उन्होंने कहा कि ये मेरी ही ऑडियो है और मैंने ही बुशरा बीबी से तोशा खाना से के मुतालिक गुफ्तगू की है।
اب آواز سے تو بشرا بی بی کی وہ آواز نہیں لگتی اور ایڈیٹڈ آڈیو لگتی ہے، لیکن ہو سکتا ہے یہ آڈیو ٹھیک ہو، یا ہو سکتا ہے پھر انعام خان کو ہی مینج کر لیا گیا ہو۔ یعنی اس ملک کے اندر ہر کسی کو لوٹا بنتے ہوئے دیر تو نہیں لگتی، تو ہو سکتا ہے انعام خان کو مینج کیا گیا ہو، یا یہ واقعی اس طرح کی صورتحال ہو۔ بہرحال اس سے پہلے جتنی بھی آڈیوز آئی ہیں وہ تو ساری فیک تھی، اور اسی طرح سے وہ خان کو بدنام کرنے کے لیے کیا جا رہا تھا۔ آج فواد چودھری نے بھی کہا کہ یہ جو آڈیو کا آپ کھیل رہے ہیں، کھیلتے رہیں، اس سے کپتان کی صحت پر ذرا بھی اثر نہیں پڑے گا اور آپ کپتان کو اس سے بدنام نہیں کر سکیں گے۔ پیپلز پارٹی کی وکٹ کے حوالے سے بات کر لیں، پھر جلدی کے ساتھ مبشر لقمان کی میں بات کروں گا۔ مصطفیٰ نواز خوکر 10 نومبر کو انہوں نے سینٹ کی نشست سے استعفیٰ دے دیا تھا۔ وہ 2018 میں کراچی سے سندھ سے سینیٹر منتخب ہوئے تھے پیپلز پارٹی کی سیٹ پر۔ صحیح معنوں میں جنٹل مین، پڑھا لکھا شخص، کتابیں پڑھنے والا، علمی گفتگو کرنے والا، انسانی حقوق کے لیے آواز اٹھانے والا۔ ایک غلطی ان سے ضرور ہوئی تھی، وہ جو میریٹ ہوٹل کے اندر ایک بزرگ پر انہوں نے تشدد کیا تھا، اور وہاں پہ چند صحابی تھے، اور وہ معاملہ ظاہر ہے ون سائیڈڈ معاملہ تھا، اور لیکن جو بھی معاملہ تھا مصطفیٰ نواز خوکر صاحب کو وہ نہیں کرنا چاہیے تھا، کسی بڑے پر ہاتھ نہیں اٹھانا چاہیے تھا، لیکن اس کے بغیر حالانکہ ان کے وہ باقی جو چچا ہیں تاجی خوکر اور وہ سارے جو رشتہ دار ہیں ان پر تو الزام لگتا ہے مختلف چیزوں کا، اور وہ ایک گینگ ایک قسم کا پورا ہے، لیکن مصطفیٰ نواز خوکر پر اس طرح کا کوئی الزام نہیں ہے۔ صحیح معنوں میں جنٹل مین ہے، اصول کے ساتھ کھڑے ہونے والے، جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہونے والے وہ شخصیت ہیں، اور اب بھی وہ حق کے ساتھ کھڑے ہوئے انہوں نے آواز اٹھائی تو پیپلز پارٹی نے انہیں سینٹرشپ سے ہٹا دیا۔ آج باقاعدہ مصطفیٰ نواز خوکر نے پیپلز پارٹی کو الوداع کہہ دیا۔ یہ صحیح معنوں میں بڑا نقصان ہے۔ میں آپ کو بتاؤں، مجھے کوئی لینا دینا نہیں ہے کسی بھی جماعت سے، لیکن جب اس طرح کے ڈائی ہارٹ فین، اچھے ورکر، جنٹل مین، اور صحیح معنوں میں جو پارٹی کا امیج ہوتے ہیں لوگ، جیسے اعتزاز احسن ہو گئے، جیسے یہ ہو گئے، اس طرح کے لوگ جب پارٹی چھوڑ کے جاتے ہیں نا، پھر آپ کو پارٹی کا جنازہ فاتحہ پڑھ دینا چاہیے۔ یعنی اس طرح کے لوگ جو نظریاتی لوگ ہیں وہ آپ کا سب سے بڑا نقصان ہوتا ہے، سب سے بڑا احساسہ کیونکہ وہ آپ کا ہوتا ہے۔ تو آج مصطفیٰ نواز خوکر صاحب نے بھی پیپلز پارٹی کو الوداع کہہ دیا ہے۔ مبشر لقمان ہمارے سینئر، ہمارے بڑے، اور ہم تو ان کی بچوں کی عمر کے ہیں، ہم پیدا ہوئے، بڑے ہوئے، ٹی وی دیکھنا شروع کیا تو مبشر لقمان صاحب کا خرا سچ آتا تھا، وہ اتنی باتیں کرتے تھے اور پتہ نہیں کون سی وہ دعوے، اور بڑا پسند کیا جاتا تھا۔ لیکن مبشر لقمان کو پتہ نہیں پھر کیا ہوا، اچانک ہی انہوں نے اسرائیل کے حوالے سے پروگرام کرنا شروع کر دیے، اسرائیل کو سپورٹ کرنا شروع کر دیا، اور اس کے بعد ان کا دماغ اتنا گھوما، انہوں نے نون لیگ کو سپورٹ کرنا شروع کر دیا، اور کھل کر اور عمران خان پر وہ گھٹیا گلیز الزامات لگانے شروع کر دیے کہ وہ زبان جو انہوں نے استعمال کی، یعنی اتنی دلالی کی، یہ میں لفظ استعمال کروں، صحافتی دلالی آپ کہہ سکتے ہیں، چلے کہ صحافت کے اندر اتنی دلالی کی، اتنے بلو دا بیلٹ حملے کیے، اتنی بلو دا بیلٹ گفتگو کی، وہ میں تو کر بھی نہیں سکتا۔ اچھا، نون لیگ کو خوش کرنے کے لیے، لیکن نون لیگ نے انہیں جس طرح سے خوش کیا ہے کہ دانیال عزیز صاحب، ان کے والد انور عزیز صاحب 6 سال پہلے چینل 24 پر مبشر لقمان صاحب نے ایک پروگرام کیا تھا، اور انہوں نے اس کے اندر دعویٰ کیا تھا، بڑا کھل کے انہوں نے دعویٰ کیا تھا۔ انہوں نے کہا تھا کہ دانیال عزیز صاحب ایک یہودی ماں کے بیٹی ہیں، کیتھرین ان کا نام ہے، امریکہ کے اندر وہ رہتے ہیں، اور صحیح معنوں میں وہ اوریجنل جیو ہے، اور کہتے ہیں کہ یہودیوں کے اندر نسل جو ہے وہ ماں سے چلتی ہے، تو لہٰذا دانیال عزیز ایک پیور یہودی ہے۔ انہوں نے یہ الزام لگایا تھا، اور یہ یہودی لابی کا حصہ ہیں، یہ پاکستان کے اندر جو ہیں وہ یہ سارے معاملے کے اندر ہیں، ان کو مشرف کی گورنمنٹ میں لایا گیا، اور بعد میں نون لیگ کے اندر بھی شامل کیا گیا، یہ اسٹیبلشمنٹ ان کو پروموٹ کرتی ہے، اور انہوں نے کہا کہ یہ یہودیوں کا نیریٹو پاکستان میں چلا رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا میں اس کے خلاف کیس کروں گا، میں اس کو ثابت کرنے کے لیے تیار ہوں، میرے پاس ثبوت موجود ہے۔ یعنی بڑی کھل کر انہوں نے گفتگو کی اور اس طرح کے الزامات لگائے کہ یہ تو یہودی ماں کا بیٹا ہے، یہ ہے وہ، یعنی اتنی گفتگو وہ یہاں پہ کی بھی نہیں جا سکتی، اس طرح کی انہوں نے گفتگو کی۔ اب 6 سال پہلے ان پہ مقدمہ چلا، سو کیا گیا دانیال عزیز صاحب کے والد صاحب کی جانب سے کہ یہ کیا بکواس بازی ہو رہی ہے اور کس طرح سے یہ کیا جا رہا ہے۔ اب آج اس کا فیصلہ ہے، اسلام آباد کی مقامی عدالت نے ان کو جناب یہ بڑے اینکر صاحب مبشر لقمان صاحب کو 2 سال قید کی سزا سنائی ہے، اور ساتھ میں جرمانہ کیا ہے۔ آپ 5 لاکھ کے مچرکے جمع کروائے گئے ہیں مبشر لقمان کی جانب سے، اور ان کی حفاظتی ضمانت اس وقت ہو چکی ہے۔ تو یہ سارا معاملہ ہے کہ یہ مبشر لقمان صاحب جو دلالی کرتے تھے جس پارٹی کو پروموٹ کرتے تھے، تو آج انہیں نشان عبرت بنایا ہے۔ اور پھر خدا کی قدرت دیکھیے، دانیال عزیز پر تو الزام لگایا
کہ وہ یہودی ایجنٹ ہیں، وہ یہودی ماں کے بیٹے ہیں، وہ اسرائیلی ہیں، وہ فلاں ہیں، وہ فلاں ہیں، وہ پاکستان کے اندر یہ سارا کچھ پروموٹ کر رہے ہیں۔ خدا کی قدرت دیکھیے کہ ان کے بعد انہوں نے کیا یا نہیں کیا، لیکن مبشر لقمان نے صحیح معنوں میں اسرائیل کے ٹی وی چینل پر بھی گئے، یہاں پر بھی پروگرام کیے، اور پاکستان میں ایک ماحول انہوں نے بنانے کی کوشش کی کہ کیا ہے، اسرائیل کو ایکسیپٹ کر لینا چاہیے، یہودی اچھے ہوتے ہیں، یہ ہوتا ہے، وہ ہوتا ہے۔ یعنی یہ خاص طرح کی جو ڈیبیٹ پاکستان میں چلتی ہے نا اس حوالے سے، اسرائیل کو ایکسیپٹ کرنے کے حوالے سے، اس کا جو مین کارندہ تھا، اس کا جو مین مورا تھا، ایک وقت ایسا بھی آیا کہ وہ یہ مبشر لقمان صاحب بن گئے۔ یعنی کسی پر الزام لگانے والا خود ایجنٹ سب سے بڑا جو ہے وہ بنا، اور آج نون لیگ کے قصیدے پڑھنے والا اور دلالی کرنے والا خود ہی نون لیگ کے ہاتھوں ہی نشان عبرت بن چکا ہے۔ آپ رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔